नहमदुहु व नसल्ली व रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम मेरी प्यारी माँओं बहनों बेटियों। आज हम बयान का मौजू जो है आप तक ये पैगाम पहुँचाएंगे कि बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम की कितनी बरकत है। सिर्फ बिस्मिल्लाह की बरकतें मैं बताना चाहूँगी। अगर हम सारे कुरान की बरकतें बताएं तो मैं इतनी कमज़ोर हूँ कि मैं सारे कुरान की बरकतें जो है बयान नहीं कर सकती। बिस्मिल्लाह में इतनी ताकत है, बिस्मिल्लाह की इतनी बरकतें हैं, कुरान पूरे की कितनी बरकतें और रहमतें होंगी। तो मेरी प्यारी बहनों, जैसा कि आप ये देख रही हैं कि कुरान पाक में ये शुरू में कुरान पाक के यहाँ लिखा जाता है कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू में बिस्मिल्लाह है। और बाकी तो पढ़ना अल्हम्दुलिल्लाह या पूरा कुरान पाक पढ़ना, सूरह नास तक पढ़ना बड़ी सादत की बात है। ये सिर्फ बिस्मिल्लाह के बारे में आपको बताना चाह रही थी कि बिस्मिल्लाह में इतनी बरकतें रहमतें हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ करते हैं कि या अल्लाह हर काम करने से पहले हमें बिस्मिल्लाह पढ़ने की तौफीक अता फरमा। मेरी प्यारी बहनों, जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कश्ती का इरादा किया, अल्लाह का हुक्म आया कि कश्ती बनाओ, तो वो कश्ती की लकड़ी कहाँ से आई थी? वो लकड़ी इस तरह थी कि जिब्राईल अलैहिस्सलाम दहशत से एक शाख लेकर आए थे जो नूह अलैहिस्सलाम ने ज़मीन में लगा दी। और वो ज़मीन में शाख लगाने से इतना बड़ा दरख्त वो बन चुका था कि इतनी उसकी चढ़ाई थी, इतनी उसकी लंबाई थी। फिर अल्लाह का हुक्म आया कि ए नूह अलैहिस्सलाम, तेरी कौम अब नहीं समझने वाली, ऐसा कर जो दरख्त आपने लगाया है अब इस दरख्त को काट कर चीर, और चीरने के बाद अल्लाह ने जिब्राईल को भेजा पैगाम देकर कि इसे दरख्त को काट कर चीर, और चीरने के बाद इसके फट्टे बना। नूह अलैहिस्सलाम को जब जिब्राईल ने ये पैगाम दिया तो जिब्राईल ने जब पैगाम देने के बाद नूह अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जिब्राईल मैं कैसे बनाऊं, मुझे तो कश्ती नहीं बनानी आती। तो जिब्राईल ने क्या वहां पर फरमाया कि आप जो है बनाने शुरू करें, मैं आपको बताऊंगा तरीका। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने उस दरख्त को काट कर फट्टे चीर कर बनाए। और कितने फट्टे बनाए? 1,24,000 तख्त बनाए। और 1,24,000 नबियों के नाम है। हर तख्त पे हर नबी का नाम आया, हर तख्त पे हर नबी का आया। लेकिन कश्ती में इतनी जगह बच गई थी जहां पर 4 फट्टों की और जगह थी। तो नूह अलैहिस्सलाम ने देखा कि फट्टे तो कम हो गए हैं। 1,24,000 फट्टे जो थे उस दरख्त में से बने थे, और वही फट्टे लगाकर हर नबी का हर फट्टे पे नाम आ गया। 1,24,000 नबी हुए और 1,24,000 फट्टे बन गए। लेकिन इतनी जगह बच चुकी थी जहां पर 4 फट्टों की जरूरत थी। तो नूह अलैहिस्सलाम ने फरमाया जिब्राईल यहाँ पर तो 4 फट्टे लगेंगे। और जिब्राईल ने फरमाया कि हाँ आप ऐसा करें तो वो 4 फट्टे जो है यहाँ पर लगाएं, और उन चारों पे पहले तो 1,24,000 नबी पैगंबरों का नाम लिखा है, लेकिन यहाँ 4 जो फट्टे हैं इन पे मोहम्मद मुस्तफ़ा के 4 यारों के नाम लिखना। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि वो फट्टे में कहाँ से लाऊं? हज़रत जिब्राईल ने फरमाया कि वो जो है फट्टों के लिए दरख्त की आपको जरूरत है। वो दरख्त जो है दरिया नील के अंदर एक खड़ा हुआ है, बहुत मजबूत इसी के तरह का वो दरख्त है। तो आप ऐसा करें वो जो है दरिया नील से निकलवा लें। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अपने बेटों से कहा कि जाओ और जाकर दरिया नील से वो दरख्त जो है निकाल कर लाओ। उन्होंने इनकार कर दिया और कहने लगे कि नहीं नहीं, हम वो दरख्त नहीं खेड़ के ला सकते, और ना तो हमारे अंदर ताकत है और ना हमें रास्ते का पता। आप ऐसा करें कि ऊज बिन अनक को कह दें, ऊज बिन अनक को कह दे, वो ताकतवर भी है और वो रास्ता भी जानता है, वो खुद जाकर वहां से वो निकाल लाएंगे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने ऊज बिन अनक को बुलवाया और उनसे कहा कि आप ऐसा करें कि फलां दरिया नील के अंदर एक दरख्त है, वो तो मुझे निकाल कर ला दें। तो उसने कहा ठीक है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं उसके बदले में आपको शक में शेर होकर खाना दूंगा, मतलब पेट भर कर खाना दूंगा। उसने कहा ठीक है, आप मुझसे वादा कर लीजिए। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अहद कर लिया कि जब आप वापस आओगे तो मैं आपको जो है खाना खिलाऊंगा। जो ऊज बिन अनक थे वो दरिया नील से जड़ से वो दरख्त खेड़ के लेकर आ गए। जब जड़ से खेड़ कर दरख्त लेकर आते हैं तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने उन्हें बुलवाया कि आओ, जो मैंने अहद किया था आओ, उसके मुताबिक मैं आपको खाना दे दूँ। मैं आपको यहाँ पर बिस्मिल्लाह की बरकत बताना चाहती हूँ
جب وہ اوج بن انک آ کر بیٹھے تو حضرت نوح علیہ السلام نے جو کہ 3 روٹیاں نکال کر ان کے سامنے رکھ دی۔ جب رکھی، اوج بن انک جو تھے وہ مسکرائے، ہنس پڑے اور ہنس کر کہنے لگے نوح علیہ السلام یہ کیا؟ آپ نے میرے آگے جو ہے 3 روٹیاں رکھ دی۔ آپ کو پتہ ہے کہ میں 12,000 روٹیاں ایک وقت میں کھاتا ہوں، اور آپ نے میرے سامنے جو ہے اناج جو ہے 3 روٹیاں رکھ دی۔ بھلا اس سے میرا پیٹ بھرے گا؟ اس سے میں کیسے میرا شکم سیر ہوگا؟ حضرت نوح علیہ السلام نے فرمایا کہ آپ کھانا شروع کریں۔ اگر اس میں جو کہ 3 روٹیوں سے آپ کا پیٹ نہیں بھرتا تو آپ ایسا کریں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں کریں۔ حضرت نوح علیہ السلام جب فرمایا تو اوج بن انک نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر کھانا شروع کیا۔ 1 روٹی کھائی، 3 روٹیاں دی تھی جو کہ 1 روٹی کھائی، اور جو دوسری روٹی کے نوالا بنایا ہی ہے، ارادہ کھانے کا کیا، تو وہ کھا نہ پائے کیونکہ ان کا پیٹ بھر چکا تھا، شکم سیر ہو چکا تھا۔ کس وجہ سے؟ وہ تو 12,000 روٹی کھانے والے ایک وقت میں، لیکن وہ جو ہے اس نے روٹی جو کھائی ہے وہ 1 کھائی ہے اور دوسری کا نوالا یہ بھی توڑا ہے تو وہ نہیں کھا پائے۔ تو اس میں کس چیز کا کمال ہے؟ اس میں بسم اللہ الرحمن الرحیم کی برکت ہے کہ وہ اس کا پیٹ بھر گیا۔ میرے کہنے کا مقصد ہے میری پیاری بہنوں، جو کام بھی کریں، کام کرنے سے پہلے ہاتھ دھوئیں، ہاتھ دھوتے بھی بسم اللہ پڑھیں، دسترخوان لگائیں بسم اللہ کریں، کھانا بنائیں تو بسم اللہ پڑھ کے شروع کریں، دسترخوان پہ رکھیں تو بسم اللہ پڑھیں، ہر کام میں بسم اللہ پڑھیں، اور بسم اللہ سے بہت سی برکتیں ہو جاتی ہیں۔ ایک دن کیا ہوا، کیسر رومی کہ سر میں درد ہے، انہوں نے حضرت عمر کو خط لکھا کہ میرے سر میں بڑی تکلیف ہے اور مجھے کوئی دوائی لکھ بھیج دیجیے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کیا کیا کہ ایک کاغذ پہ بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھا اور لکھ کر ایک ٹوپی کے جو درمیان والا حصہ تھا اس میں رکھ کے اوپر سے ٹانکے لگا کر سلائی کر کے بھیج دیے۔ جب کیسر رومی کے پاس وہ ٹوپی گئی، اس نے دیکھا کہ میں نے تو دوائی کے لیے ان کو پیغام بھیجا تھا، انہوں نے میرے لیے ٹوپی بھیج دیے۔ انہوں نے وہ ٹوپی اٹھا کے سر پہ لے لی۔ جب سر پہ لی تو اس میں انہیں سکون آیا، پھر انہوں نے اتار کے رکھ دی۔ پھر اگلے وقت میں اس کے جب سر میں درد ہوا تو انہوں نے پھر ٹوپی لی تو ان کے سر کا جو ہے درد ختم ہو گیا۔ انہوں نے سوچا بھی میں نے تو کوئی دوائی نہیں کھائی، کوئی ایسا عمل نہیں کیا کہ جس کی وجہ سے میرے سر کا درد ختم ہو گیا، لیکن ہاں عمر نے میرے لیے جو ہے ٹوپی بھیجی، ٹوپی میں ایسی خاص کیا بات ہے؟ جب انہوں نے ٹوپی کے اندر والے حصے میں دیکھا، ٹانکے اتارے اور دیکھا کہ اندر ایک پرچی ہے، پرچی کے اوپر لکھا ہوا بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو میری بہنوں، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے سے یا لکھنے سے وہ رکھی ٹوپی کے اندر اس پہنی تو اس کا سر کا درد ختم ہو گیا۔ یہ بتائیں جب بسم اللہ کے ساتھ ہم کوئی سورت پڑھیں گے، چاروں کل پڑھیں گے، آیت الکرسی پڑھیں گے، تو اللہ رب العزت وہاں پہ کتنی برکتیں عطا کر دے گا۔ اور ایک دن حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے کام کے لیے جا رہے تھے تو ایک قبرستان سے گزر ہوا، کیا دیکھتے ہیں کہ ایک قبر پر عذاب کے فرشتے کھڑے ہیں۔ عیسیٰ علیہ السلام جا رہے ہیں اور سوچ رہے ہیں کہ آج اس قبر پہ اتنا عذاب ہے کہ فرشتوں کی ڈیوٹی لگی ہوئی ہے۔ جب وہ کام پہ جاتے ہیں، شام کو پلٹ کے آئے تو کیا دیکھتے ہیں، جس قبر پر عذاب کے فرشتے تھے، لیکن اس شام کو جب عیسیٰ علیہ السلام واپس کام سے آئے تو کیا دیکھتے ہیں، وہاں پر رحمتوں کے فرشتے کھڑے ہوئے ہیں۔ عیسیٰ علیہ السلام گھر آئے، آ کر وضو کیا، نماز کے لیے کھڑے ہو گئے۔ نماز پڑھنے کے بعد جب دعا کے لیے ہاتھ کیا تو قبرستان کی بات یاد آ گئی، اللہ سے دعا کی، اللہ سے بات کی، اے اللہ مجھے سمجھ نہیں آئی، جب میں صبح کام پہ جا رہا تھا تو وہاں پر عذاب کے فرشتے تھے، اور جب میں واپس آ رہا تھا تو وہاں پر رحمتوں کے فرشتے کھڑے ہوئے تھے، آخر یہ کیا ہے یا اللہ، عذاب بھی رحمت بھی؟ ایک ندا آئی، اے عیسیٰ، جس شخص کے قبر پر عذاب کے فرشتے تھے وہ آدمی جو تھا اس کی بیوی حاملہ تھی، اور جیسے اس کا انتقال ہوا، اس کے بچہ پیدا ہوا، وہ بچہ اس قابل ہو گیا، مطلب پڑھنے کے قابل ہو گیا، تو اسے مدرسے یا اسکول میں لے گئی پڑھانے کے لیے۔ جب وہ مدرسے بچے کو پڑھانے کے لیے گئی تو ادھر اس کے والد کی قبر پہ عذاب تھا اور ادھر اس بچے نے پڑھا بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ رب العزت نے اس بچے کے پڑھنے کے وسیلے سے، جو پڑھنے کے وجہ سے اللہ رب العزت نے اس کے والد کی قبر کا عذاب کو ختم کر دیا۔ میری بہنوں، بسم اللہ
اور قرآن پاک جو زندہ لوگ ہیں اگر پڑھیں ان کے لیے یہ فائدہ مند ہے، اور جو لوگ مر گئے ہیں وہ اس دنیا سے رخصت ہو گئے، ان کی اولاد، ان کے پیارے رشتے اگر پیچھے سے وضو کر کے قرآن پاک پڑھتے ہیں تو اللہ رب العزت کا وعدہ ہے کہ تم ادھر ارادہ کرو گے ادھر جانے والوں کی قبروں کو میں روشن کر دوں گا۔ اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ ہمیں بسم اللہ پڑھ کر ہر کام شروع کرنے کی توفیق عطا فرما، اور قرآن پاک بسم اللہ سے شروع کر کے اے رب العزت ہمیں سورہ ناس تک قرآن پاک مکمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ جتنی میری مائیں بہنیں بیٹی ہیں یہ میرا بیان سن رہی ہیں، اللہ ہم سب کو قرآن پاک پڑھ کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔